سبحان اللہ، ایک دفعہ بلند آواز سے کہہ دیجیے سبحان اللہ، ایک دفعہ پھر کہیے ذرا سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاء اللہ. چلے میں ہی کہہ دیتا ہوں، آپ کی آواز تو مجھ تک پہنچ نہیں پا رہی. برادر اسلام، آپ سماعت فرما رہے تھے جناب محترم حمزہ شہباز مدنی صاحب کو خوبصورت انداز میں بارگاہ خیر الانام میں گلہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل فرما رہے تھے. اب دیکھیے کتنا حسین منظر ہے. غم میں تو ہر کوئی رب کو یاد کرتا ہے، لیکن حقیقت بات یہ ہے کہ خوشی میں کوئی کوئی ہے جو رب کو یاد کرتا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ والدین کی تربیت کا اثر ہوتا ہے. آپ اباب تشریف فرما ہے، اور ہمارے بھائی عثمان رضا قادری صاحب کے چند دن قبل جو ہے والد محترم بھی اس دنیا فانی سے انتقال کر گئے ہیں. یقیناً آج ان کی قبر بھی جو ہے وہ قبر میں بھی خوش ہو رہے ہوں گے. آج ان کے بیٹے کی شادی کے سلسلہ میں جو تقریب ہے اس پہ یا تو ذکر خدا ہو رہا ہے یا ذکر مصطفیٰ ہو رہا ہے. پھر یہ کہنا چاہیے کہ والدین اچھے ہوں تو اولاد اچھی ہوتی ہے، والدین نیک ہوں تو اولاد نیک ہوتی ہے. اگر ماں اچھی ہو بیٹا اچھا ہوتا ہے، ماں نیک ہو بیٹا نیک ہوتا ہے، ماں دلیرنی ہو بیٹا دلیر ہوتا ہے، ماں شیرنی ہو بیٹا شیر ہوتا ہے، ماں بہادر ہو بیٹا بہادر ہوتا ہے. جملہ سنیے گا، ماں فاطمہ ہو بیٹا حسین ابن علی ہوتا ہے، ماں فاطمہ ہو بیٹا حسین ابن علی ہوتا ہے، اور ماں فاطمہ بنت اسد ہو بیٹا حیدر کرار مولا علی ہوتا ہے. اور یہی پہ کیونکہ ہمارا عقیدہ بھی ہے، اس کی لے کے جملوں کی روانگیوں میں آ کے طویل سفر کی طرف روانہ نہیں، جلدی جلدی کہہ رہا ہوں، ماں فاطمہ ہو، ماں فاطمہ بنت محمد ہو بیٹا حسین ابن علی ہوتا ہے، ماں فاطمہ بنت اسد ہو بیٹا حیدر کرار ہوتا ہے، ماں آمینہ ہو بیٹا محمد مصطفیٰ ہوتا ہے، ماں آمینہ ہو بیٹا محمد مصطفیٰ ہوتا ہے. کیونکہ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو رات ہم سے قبل گزر گئی ہے، معراج پہ تشریف لے کے گئے تو شاعر نے کیا نقشہ کھینچا، لکھا چاند تارے ہی کیا دیکھتے رہ گئے، ان کو عرض و سما دیکھتے رہ گئے، چاند تارے ہی کیا دیکھتے رہ گئے، ان کو عرض و سما دیکھتے رہ گئے، اور وہ گئے عرش تک اور روح الامین، وہ گئے عرش تک اور روح الامین سدرۃ المنتہا دیکھتے رہ گئے. اور آخری جملہ سنیے محترم ہمارے بوٹا قادری صاحب تشریف فرما ہے، دیکھیے کا کہ کتنا حسین نقشہ ہے، وہ گئے عرش تک اور روح الامین سدرۃ المنتہا دیکھتے رہ گئے، اور پڑھ کے روح الامین سورہ والضحا پھر سورت مصطفیٰ دیکھتے رہ گئے. اور اس جملے پہ میں اگر تھوڑا سا طویل سفر کی طرف روانہ نہیں ہونا چاہتا، بہت گہرائی والا یہ جملہ ہے، تو عزیز من آئیے میں یہی چاہتا ہوں کہ آج کا سٹیج بھی جو ہے اور یہ جو محفل کا سلسلہ چل رہا ہے، یہی یہاں سے بھی ہمارے محترم عثمان رضا قادری بھائی محروم نہ ہو، وہ آتے ہیں تشریف لاتے ہیں اور اپنے خوبصورت انداز میں ہمیں کچھ سناتے بھی ہیں، اور اپنے اچھے مہمانوں کا جو ہے وہ اب دل آپ کو ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہتے ہیں. آپ کی خوبصورت جناب محترم فصیح اللسان، پیکر محبت، پیکر شفقت، اپنی شخصیت آپ جناب محترم محمد عثمان رضا قادری صاحب آپ سے مخاطب ہوں، آپ تشریف لائیں اور اپنے اظہارات